बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम अपनी वीडियो में बात करेंगे ग्रीन टी के हवाले से। ग्रीन टी हमारी सेहत के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद है, इसको कितना दिन में पीना चाहिए, कितनी बार पीना चाहिए, किस तरह से पीना चाहिए और हमें किस तरह से बीमारियों से महफूज रखती है, हमें किन किन बीमारियों से बचाती है और किन लोगों को ग्रीन टी नहीं पीनी चाहिए। और अगर हम ज़्यादा पीते हैं तो उसका फ़ायदा क्या है, अगर हम नहीं पीते तो उसका नुकसान क्या है। तो चलिए जी, ज़्यादा ये भी जानते हैं कि क्योंकि ग्रीन टी चाय है, एक कहवा भी है, इसको चाय भी बोलते हैं। और चाय के मुकाबले में ग्रीन टी हमारी सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद है, ये तमाम बातें जान सकेंगे आज की वीडियो में। वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो चलिए जी, वीडियो का आगाज़ कर लेते हैं और बात करते हैं अपने टॉपिक पर। लेकिन अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। जी दोस्तों, आज हम बात करेंगे ग्रीन टी के फ़ायदों के बारे में और इसके यूज़ का सही तरीका जानेंगे। और ऐसी क्या गलतियां हैं कि अगर हम ग्रीन टी को पीते हैं तो हमें इसका फ़ायदा नहीं होता है। रोज़ाना हमें कितने मिकदार में ग्रीन टी का इस्तेमाल करना चाहिए, आज की वीडियो में हम वो जानेंगे। तो मुकम्मल अपने वीडियो को वॉच करना है और कहीं से स्किप नहीं करना है। ग्रीन टी के इस्तेमाल से हमारी दिमागी सलाहियत बेहतर होती है, याददाश्त बेहतर होती है। ग्रीन टी के इस्तेमाल से हमारा मूड बहुत अच्छा हो जाता है और दिमाग की जो कारकर्दगी है उसकी सलाहियत बेहतर होती है। और वो इस वजह से होता है कि ग्रीन टी में चाय की तरह कैफ़ीन होती है। इसके अलावा ग्रीन टी का फ़ायदा ये भी है कि कैंसर से बचाव में मदद देती है। इसके अलावा ओवरी यानी कि जो बच्चादानी होती है उसके कैंसर से बचाती है। ब्लड शुगर के लेवल को वो सही रखती है। सब चाय आपका वज़न नहीं बढ़ने देती, ये तो आप जानते हैं। मुर्गन ग़िज़ाओं के इस्तेमाल से होने वाले जो नुकसानात होते हैं ना, उसके जो नुकसानात हैं उससे हमें बचाती है, उसको ज़ाइल करती है। ये आपके मेटाबॉलिज़्म को कुदरती तौर पर उसका इलाज करती है। जो हम बाहर के खाने खाते हैं ना, उसकी वजह से जो हमें नुकसानात होते हैं ना, उसको ज़ाइल करती है। हमारे मेटाबॉलिक को भी बिल्कुल फ़ास्ट करती है, सही करती है। और अंदरूनी तौर पे उसके नुकसानात से अंदरूनी तौर पे उसका इलाज भी करती है। तो उसका मतलब ये नहीं है कि आप बाहर के खाना खाना शुरू कर दो, साथ में आप दवा दबना सब चाय का इस्तेमाल करें, ऐसा नहीं करना है। सब चाय आपको मैं ये फ़ायदा बता रही हूँ कि अगर आप सब चाय का ग्रीन टी का इस्तेमाल करते हैं तो जो मुर्गन ग़िज़ाएँ कभी कभी हम दावतों में खा लेते हैं, उसके नुकसानात से हमें बचाती है। बताने का मकसद सिर्फ ये है। सही है जी, जैसे जैसे उम्र बढ़ती है या कोई बीमारी हमें लाक हो जाए तो उसकी वजह से याददाश्त हमारी कमज़ोर हो जाती है। तो अगर हम ग्रीन टी का इस्तेमाल करते हैं तो इससे ये है कि वो याददाश्त ना कमज़ोर होने नहीं देती है। सब चाय का इस्तेमाल याददाश्त को बेहतर बनाता है। इसके अलावा सब चाय को दवा के तौर पर याददाश्त को बेहतर बनाने के लिए भी इस्तेमाल की जाती है। और इसके अलावा वज़न को कम करने के लिए सब चाय का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि इसका मेटाबॉलिज़्म को फ़ास्ट करती है। इसकी वजह से तेज़ी से हमारा वज़न कम होता है, दिल की सेहत को बेहतर बनाती है, कोलेस्ट्रॉल को कम करती है और बीपी हमारा कंट्रोल में रहता है। तो दिल की बीमारियों से हम महफूज रहते हैं। दिमागी सेहत को बेहतर बनाती है। ग्रीन टी में मौजूद जो एंटीऑक्सीडेंट्स हैं, दिमागी कारकर्दगी को बेहतर बनाने में और याददाश्त को तेज़ करने में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ज़रूरी नहीं है कि इसे बड़ी उम्र के लोग इस्तेमाल करें या अंडर एज जो होते हैं, मतलब मीडियम जिसकी एज होती है बच्चों की 11 से जो 20 साल के बच्चे होते हैं या 30 साल तक के जो बड़े बच्चे होते हैं, तो उसमें उस टाइम पे इस्तेमाल की जाए। भाई जो छोटे छोटे मासूम बच्चे होते हैं ना, उनको छोड़कर आप 7 से 8 साल की उम्र के बाद ग्रीन टी का इस्तेमाल दिन में 2 से 3 बार अगर करवा दिया जाए इन बच्चों को, तो इन तमाम बीमारियों से वो महफूज रह सकते हैं। आजकल ऐसा नहीं है कि बड़ी उम्र के बंदों को ये बीमारी हो रही है, आजकल छोटे छोटे जो बच्चे पैदाइशी होते हैं उनको भी ये तमाम बीमारियों का सामना करना पड़ रहा है। क्या वजूहत है, बस हमारे लाइफ स्टाइल को बेहतर करना है, बाकी सब कुछ सेट है। जो चाय का अगर हम इस्तेमाल करते हैं तो जिल्द
کوئی تازگی ہوتی ہے اور بڑھتی ہوئی عمر کے جو اثرات ہیں وہ ہمارے چہرے پہ نظر نہیں آتے۔ اس میں موجود اینٹی آکسیڈنٹ جسم میں فری ریڈیکلز کو کم کرنے میں فائدہ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ کینسر کے بچاؤ سے، کینسر کا جو خطرہ ہے اس سے بچاتے ہیں۔ مدافعتی نظام کو مضبوط کرتا ہے۔ اس میں موجود وٹامنس اور جتنے بھی وٹامنس ہیں گرین ٹی میں اور اینٹی آکسیڈنٹ ہے جسم کے مدافعتی نظام کو طاقت دیتے ہیں۔ صحیح ہے جی۔ اور اس کے علاوہ جو شوگر کے مریض ہیں ان کے لیے بھی بہت زیادہ فائدہ مند ہیں۔ یہ خون میں جو شوگر کا لیول ہوتا ہے نا اس کو کنٹرول کرنے میں مدد دیتی ہے، ہاضمے کو بہتر بناتی ہے۔ سبز چائے بد ہضمی کو کم کرنے اور معدے کے نظام کو بہتر بنانے میں مدد دیتی ہے۔ چلیے جی، ساتھ میں یہ بھی جان لیتے ہیں کہ سب جو چائے ہوتی ہے، گرین ٹی جو ہوتی ہے، وہ اس میں کیا ایسے اہم غذا یا اجزاء موجود ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ ہمیں فائدہ پہنچاتی ہے۔ اس میں ہوتا ہے کیٹیچینز، طاقتور ایک وٹامنز ہوتا ہے جو اینٹی آکسیڈنٹ ہوتا ہے جو جسم کی حفاظت کرتا ہے، جو کہ گرین ٹی میں پایا جاتا ہے۔ اس میں کیفین موجود ہوتا ہے۔ توانائی کو بڑھانے کے لیے یہ کیفین اور دماغی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے بھی کیفین جو اس میں موجود ہے وہ فائدہ دیتی ہے۔ اس کے اندر جو EGCG کینسر کے خلاف لڑنے میں مدد دیتا ہے۔ اس کے علاوہ وٹامنز اور منرل اس میں موجود ہوتے ہیں۔ وٹامن C، وٹامن B، پوٹاشیم، میگنیشیم وغیرہ اس میں شامل ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ہماری صحت کو بہتر بنانے میں بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ وٹامن C تو ہماری باڈی میں لازماً پورا ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے ہم اپنے جو بیماریوں سے لڑ سکتے ہیں۔ اور پینے کا صحیح طریقہ کیا ہے وہ میں آپ کو لاسٹ میں بتاتی ہوں۔ تھوڑا بہت ہم اور بھی اس کے فائدے جان لیتے ہیں۔ اچھا جی، جتنا میرے کو ہو سکا میں نے آپ کو بہت زیادہ باتیں گرین ٹی کے فائدوں کے بارے میں بتائی ہے۔ اس کے نقصانات تو ویسے کوئی نہیں ہے، بس نقصان کیا ہے کہ اس کا پینے کا طریقہ آپ صحیح طرح جان لیں تاکہ وہ آپ کو صرف فائدہ دے، نقصان نہ دے۔ پینے کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ اگر آپ صبح ناشتے میں بنا چائے کے بجائے اگر آپ گرین ٹی کا استعمال کرتے ہیں تو میٹابولزم آپ کا فاسٹ ہوتا ہے جس کی وجہ سے بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کھانا کھانے کے 1 گھنٹے بعد اگر آپ گرین ٹی کا استعمال کرتے ہیں تو اس سے آپ کا ہاضمہ بہتر ہوگا، اور اگر جن کا جو نظام ہے اس کا جو معدے کا نظام اگر خراب ہے تو وہ بھی آپ کا بہتر ہو جائے گا۔ یعنی نظام کو بھی بہتر بناتا ہے اگر آپ کھانے کے 1 گھنٹے بعد گرین ٹی کا استعمال کرتے ہیں تو۔ اور اگر ورزش کے بعد اگر آپ گرین ٹی کا استعمال کرتے ہیں تو چربی کو پگھلانے کے لیے بھی بہت زیادہ ہیلپفل ہے۔ اس کے علاوہ اس کے بنانے کا طریقہ بھی جان لیتے ہیں۔ بہت آسان طریقہ ہے، بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ کرنا کیا ہے کہ آپ نے جو گرین ٹی ہے نا اس کی پتی کو پانی میں ڈال کے کھولانا نہیں ہے، مطلب اس کو پکانا نہیں ہے۔ آپ نے کرنا کیا ہے کہ آپ نے 1 کپ پانی لینا ہے، اس کو آپ دے لیں، اچھے سے ابال لیں۔ اس کے بعد آپ چولہے کو بند کر دیں۔ صحیح ہے جی۔ اس میں 1 سے 2 آپ چھوٹی الائچی کے دانے چھوٹی الائچی کے چھلکے کے ساتھ ڈال دیں۔ تو 1 کپ کے اندر 2 الائچی انف ہے، بیسٹ ہے بالکل۔ اس کے علاوہ آپ نے آدھی چائے کی چمچ، اگر آپ کم اس کا جو تیزی پینا چاہتے ہیں تو آدھی چائے کی چمچ بیسٹ ہے۔ اگر آپ اسٹرانگ پیتے ہیں، گرین ٹی کا ذائقہ آپ کو اسٹرانگ اچھا لگتا ہے تو 1 چائے کا چمچ بھر کر آپ پتی کا اس میں ڈال دیں، گرین ٹی کی پتی کا۔ صحیح ہے جی۔ تو اس کے ڈالنے کے بعد آپ اس کو ڈھک دیں اور 10 سے 15 منٹ تک وہ بھاپ میں اپنا جو ذائقہ ہے سب کچھ اس کے جو وٹامنز ہے جو جتنے بھی فائدہ ہے گرین ٹی کا وہ آ جائے گا پانی کے اندر، الائچی کا جتنا بھی ٹیسٹ ہے وہ آ جائے گا پانی کے اندر۔ اس کے بعد آپ اس کو چھان کر پی لیں۔ اگر آپ اس میں آدھا لیمن ڈال کے پینا چاہیں تو جب 10-15 منٹ اس کو پانی میں ڈلے ہوئے رہ جائیں اس کے بعد جب آپ پینے لگے تو ہلکا سا لیمن 2-4 قطرے آپ ڈال کے وہ بھی پی سکتے ہیں۔ تو جب آپ پئیں تو کھانے کے 1 گھنٹے کے بعد جب آپ پی رہے ہیں تو اسی طریقے سے کر کے پئیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا فائدہ ہی فائدہ ہوگا، بے شمار فائدے ہیں۔ نقصان اس کا کوئی نہیں ہے، بس نقصان یہی ہے کہ کھانا کھانے کے فوراً بعد کھانے کے ساتھ ساتھ نہ پئیں، 1 گھنٹے بعد پی لیں یا کھانا کھانے سے 1 گھنٹے پہلے پی لیں۔ اگر صبح آپ ناشتے کے ساتھ ساتھ اس کو پی رہے ہیں یا نہار منہ بھی اس کو پی رہے ہیں تو آپ یقین کریں بہت زیادہ فائدہ مند ہے۔ اس کے علاوہ آپ اس کو وزن کو تیزی سے کم کرنے کے لیے بھی پی سکتے ہیں، لاتعداد اس کے بے شمار فائدے۔ آنے والے دنوں میں بھی ویڈیو اس طرح سے آتی رہیں گی اور بہت ساری ویڈیو آپ میرے چینل پہ دیکھیں گے۔ جی دوستو، تو یہ تھی آج کی ویڈیو، آپ کو کیسی لگے؟ اگر اچھی لگے تو پلیز لائک کر دیں، کمنٹ کر کے حوصلہ افزائی کریں، اور اگر آپ کو لگتا ہے کوئی میرے اسی ویڈیو میں کوئی ایسی بات ہے جو دوسروں کو شیئر کرنے سے ان کا فائدہ ہو سکتا ہے تو شیئر بھی آپ کر سکتے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے دیں مجھے اجازت۔ اللہ حافظ۔